बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान का इस वक्त सबसे बड़ा मसला एनर्जी क्राइसिस है, तवानाई का बहरान है। पाकिस्तान में बिजली की बिलें जो है वो आसमान से बातें कर रही हैं और आम कंज्यूमर के लिए भी मुश्किल है और बिज़नेस एक्टिविटी भी मुकम्मल तौर पर सफोकेट हो चुकी है, घुटन का शिकार है और एक्सपोर्ट भी कम हो रहे हैं, कारखाने भी बंद हो रहे हैं। इस पूरी मुश्किल और मसले का बैकग्राउंड और पस मंज़र क्या है? क्योंकि पाकिस्तान के अंदर 1 लाख मेगावाट पानी से बिजली पैदा हो सकती है। पाकिस्तान के अंदर अनलिमिटेड पोटेंशियल मौजूद है, यानी लामहदूद पोटेंशियल मौजूद है सोलर पावर की जनरेशन का। और पाकिस्तान के अंदर विंड का भी इब्तदाई अंदाज़ों के मुताबिक 50,000 से लेकर 60,000 तक मेगावाट की विंड पावर की जनरेशन की कैपेसिटी मौजूद है। लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान तारीकियों में डूबा हुआ है। पाकिस्तान के अंदर अपना कूल मौजूद है, अपना कोयला मौजूद है और वो ना सिर्फ पाकिस्तान के लिए ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स कमा सकता है बल्कि पाकिस्तान को तारीकियों से भी निकाल सकता है। लेकिन इस सब कुछ के बावजूद पाकिस्तान तारीकियों में डूबा हुआ है। इसका एक पस मंज़र है, इसका एक बैकग्राउंड है। 1993 में बेनज़ीर की हुकूमत ने एनर्जी के मसले को हल करने के लिए इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर्स के साथ मुआहदे दस्तखत किए। उस वक्त राजा परवेज़ अशरफ पाकिस्तान के तवानाई के वज़ीर थे और ये मुआहदे किक बैक्स लेके और ये मुआहदे कमीशन लेके दस्तखत किए गई और उसमें पाकिस्तान को मुस्तक़बिल में गिरवी रखा गया। पाकिस्तान को बैनुल-अक़वामी इदारों और बैनुल-अक़वामी गारंटीज़ दे के गिरवी रखा गया। हत्ता कि जो लोकल कंपनियां हैं उनके साथ भी बैनुल-अक़वामी शराइत पे मुआहदे किए। ये कंपनियां कोई 90 के अराउंड है और उसमें कोई 15 से 18 तक गैर मुल्की कंपनियां थे। लेकिन जिन शराइत पे मुआहदे की गई वो सब के साथ की गई, पाकिस्तानी और गैर मुल्कियों दोनों के साथ। पहला शर्त ये था कि पेमेंट डॉलर में होगी, तो जब डॉलर ऊपर जाएगा तो बिजली की कीमत भी ऊपर जाएगी। दूसरी ये थी कि इन कंपनियों को बिजली पैदा ना करने की भी पैसे दी जाएंगे और इसको कैपेसिटी पेमेंट का नाम दिया गया। अगर एक कंपनी का कोई पावर हाउस या जनरेटर लेट सपोज़ 300 मेगावाट तक बिजली पैदा कर सकती है, लेकिन वो पाकिस्तान के सिस्टम को 1 मेगावाट भी नहीं दे रही है, लेकिन तो इस मुआहदे के तहत हुकूमत पाबंद है कि उनको पूरी पेमेंट करेगी और इसको कैपेसिटी पेमेंट कहते हैं। और इसी के लिए कैपेसिटी पेमेंट के लिए हमारे बिजली के बिलों के अंदर टैक्सेस लगते हैं। इसके अलावा इस मुआहदे के अंदर बैनुल-अक़वामी गारंटीज़ भी दी गई और पाकिस्तान की हुकूमत यूनिलेटरली इन मुआहदों से नहीं निकल सकती है। बदकिस्मत ये थी कि इन मुआहदों को के एक्सपायर होने के बाद इनको दोबारा रिन्यू किया गया और नवाज़ शरीफ की हुकूमत, जनरल मुशर्रफ की हुकूमत, इसके बाद पीपल्स पार्टी की हुकूमत, PTI की हुकूमत, सब ने इन मुआहदों को कंटिन्यू किया और इनको रिविज़िट नहीं किया। इसके नतीजे में पाकिस्तान के अंदर बिजली का शदीद बहरान पैदा हुआ। 2013 से 18 तक नवाज़ शरीफ की हुकूमत कहती है कि हमने बिजली के मसले के हल के लिए इक़दाम उठाए, लेकिन उन्होंने मज़ीद इसको गंभीर इसलिए कर दिया कि जो 50 अरब डॉलर चाइना से CPEC के मद में आ रहे थे उसमें 35 बिलियन डॉलर यानी 35 बिलियन डॉलर तवानाई के बहरान को ख़त्म करने के लिए ख़र्च की गई। लेकिन किस तरह ख़र्च की गई? इनमें सुखी किनारे के अलावा जो कि मानसेरा बालाकोट के अंदर प्रोजेक्ट है, किसी एक प्रोजेक्ट वो भी अभी तक मुकम्मल नहीं हो सका है, किसी एक हाइडल पावर जनरेशन के प्रोजेक्ट पे पैसे खर्च नहीं की गई और वही बाहर से दरामदशुदा फॉसिल फ्यूल यानी तेल, LNG और इम्पोर्टेड कूल पे बिजली पैदा करने के मंसूबे लगाए गए। हम समझते हैं कि जो बिजली पानी से पैदा होती है वो 5 से 6 रुपये पर यूनिट उसका कॉस्ट है और अगर किसी हाइडल पावर स्टेशन की उम्र बढ़ जाती है तो उम्र बढ़ने के साथ साथ बिजली की जो कीमत है पर यूनिट वो भी कम हो जाती हैं। और तरबेला के बारे में कहा जाता है कि वो 1 रुपये से भी
کم پر یونٹ بجلی پیدا کر رہی ہے، جبکہ دیگر ذرائع سے پیدا کی گئی بجلی پہ 78 روپے، یعنی جو امپورٹڈ فاسل فیول ہے ان کے ذریعے سے 78 روپے پر یونٹ پیدا ہوتی ہے۔ اس لیے 78 اور 6 روپے میں بہت بڑا فرق ہے، اور پاکستان کے اندر اس وقت جو بجلی پیدا ہوتی ہے یعنی 43,000 میگا واٹ بجلی پاکستان پیدا کر رہی ہے۔ اس میں سے ہمارا سسٹم 22,000 میگا واٹ اٹھا سکتا ہے، ہمیں 31,000 میگا واٹ کی ضرورت ہے۔ یعنی ہم اگر نیا ایک بھی پاور پلانٹ نہ لگائیں، ایک بھی کی بجلی کی نئی منصوبہ نہ کرے، تو اس کے باوجود بھی اگر ہم موجودہ جو بجلی کی ہماری صلاحیت ہے اس کو بھرپور طریقے سے استعمال کریں گے تو ہمارا مسئلہ حل ہو سکتا ہے۔ لیکن یہ مسئلہ گمبھیر اس لیے ہو گیا ہے کہ ہم تیل سے بجلی پیدا کرنے والے کمپنیوں کو جو ان کے بقایات ہے وہ ادا نہیں کر پا رہے ہیں، کیونکہ تیل کی قیمتیں اوپر جا رہی ہیں اور فاسل فیول کی قیمتیں اوپر جا رہی ہیں، ڈالر بھی اوپر جا رہا ہے، اور ہم ایک گرداب میں پھنسے ہوئے ہیں اور مسلسل ان کو بجلی نہ پیدا کرنے کے مد میں پیسے پے کر رہے ہیں۔ اس پوری قضیے کے اندر، اس پوری جو بجلی کا جو بحران ہے، اس پوری بجلی کے بحران کے اندر تمام جو ہمارے حکمران نہیں ہے وہ مجرم ہے۔ اس سے کیسے نکلا جا سکتا ہے؟ اس سے اس طرح نکلا جا سکتا ہے کہ جو انڈیپینڈنٹ پاور پروڈیوسرز ہے، جو کہ اب اس ملک کے اندر سارے اس کے اونرز اس ملک کے اندر ہے، تقریباً تمام بیرونی انڈیپینڈنٹ پاور پروڈیوسر جو ہے ان کے معاہدے ختم ہو چکے ہیں، ان کے ساتھ معاہدے ری نیگوشیٹ کیے جائیں، جن کے ساتھ ختم کیے جا سکتے ہیں ان کے ختم کیے جائیں۔ دوسری بات یہ کی جا سکتی ہے کہ جو ہمارا سسٹم ہے جو کہ اس وقت 22,000 میگا واٹ بجلی اٹھا سکتا ہے، اس کو اپ گریڈ کر کے 31,000 میگا واٹ تک لیا جائے، اس پہ پیسے خرچ کیے جائے۔ تیسرا اس کا حل یہ ہے کہ ہم جو امپورٹڈ کول ہے اور فاسل فیول ہے اس سے نکل کے لوکل کول پہ شفٹ ہو جائیں، اور خیبر پختونخوا کے اندر 40,000 میگا واٹ ہائیڈل پاور جنریشن کی جو کیپیسٹی موجود ہے اس کو بھرپور طریقے سے استعمال کرے، اس پہ پیسے لگائے، اس پہ پیسے انویسٹ کرے۔ چوتھی تجویز یہ ہے کہ اس میں جو سولر انرجی ہے جو اس کو بھرپور طریقے سے استعمال کرنے کے لیے جو عام کنزیومرز ہے ان کو ایک تو سولر پینل سستی دیے جائیں، اور دوسرا سولر پینلز پہ ڈیوٹی ختم کر دی جائے۔ تیسری جو تجویز ہے وہ یہ ہے اس کے اندر کہ حکومت اس بات کو انکریج کرے، نیٹ میٹرنگ کو پوری ملک کے اندر انکریج کرے۔ پانچویں تجویز یہ ہے کہ آف گریڈ سلوشنز کی طرف چلا جائے، یعنی بجلی پروڈیوس ہوگی نیشنل گریڈ کے اندر جائے گی، یہ ایک لمبا پروسیس ہوتا ہے۔ اگر کسی طریقے سے لوکل علاقوں کے اندر چھوٹے پاور اسٹیشنز کے ذریعے سے یا سولر پینلز کے ذریعے سے ہم لوکل سلوشنز دے سکتے ہیں تو اس سے بھی پریشر کم ہو جائے گا۔ چھٹی تجویز یہ ہے کہ جو سرکاری بلڈنگز ہے وہ بہت بڑے پیمانے پہ بجلی کا ضیاع ادھر ہو جاتا ہے، ان کو ون ٹائم انویسٹمنٹ کر کے سولر پہ کنورٹ کر دیا جائے۔ ساتویں تجویز یہ ہے کہ جو سرکاری ملازمین ہے ان کی مفت یونٹس کا خاتمہ کر دیا جائے۔ آٹھویں تجویز یہ ہے کہ جو پاور تھیفٹ ہے یعنی بجلی کی چوری ہے اس کے خلاف آہنی ہاتھوں کے ساتھ نمٹا جائے اور بجلی چوری کو بند کر دیا جائے۔ لائن لاسز کو بند کیا جائے گا، بجلی چوری کو بند کیا جائے گا، اور جو امپورٹڈ کول سی بجلی پیدا ہو رہی ہے اس سے نکلنے کے لیے ایک اسٹریٹجی اور حکمت عملی بنائی جائے گی۔ پاکستان اس مسئلے سے نکل سکتا ہے۔ پاکستان کو آئندہ 3-4 سالوں تک اس مسئلے سے نکلنے کے لیے توانائی سیکٹر پہ پیسے خرچ کرنے ہوں گے، وہ بھی سستے توانائی پہ، ہائیڈل پاور جنریشن پہ۔ پاکستان آگے نہیں بڑھ سکتا ہے اگر پاکستان کے اندر ایگریکلچر اور توانائی سیکٹر پہ پیسے خرچ نہیں کیے جائیں گے، اور اس کے لیے باقی سیکٹرز پہ ایک وقت کے لیے موریٹوریم ڈکلیئر کیا جائے، اس پہ انویسٹمنٹ اور خرچہ بند کر دیا جائے اور سارے پیسے اس پہ شفٹ کیے جائیں۔ یہ کام موجودہ جو حکمران سیاسی پارٹی ہے، جو آؤٹ گوئنگ 3 حکمران سیاسی پارٹیاں ہیں یعنی پی ٹی آئی، پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی نہیں کر سکتی ہے، کیونکہ وہ اس مسئلے کی بنیاد انہوں نے رکھی ہے۔
وہ پارٹ آف دا پرابلم ہے، سلوشن آف دا پرابلم نہیں ہے، مسئلے کا حل نہیں ہے، بلکہ وہ مسئلے کی وجہ ہے۔ اس کے لیے کسی ایسی مخلص قیادت کی ضرورت ہے کہ جو ان کارٹیلز کو توڑ سکے اور مافیاز کو توڑ سکے اور وہ ملک کی مفاد میں بولڈ فیصلے کر سکے۔